لاڈلی جب قیدیے زندان ہوئی روئی گھبرا پریشان ہوئی قید خانے کی گھٹن موت کا سامان ہوئی جان لگتا تھا کہ معصوم کی بے جان ہوئے لاش شبیر کی مقتل میں تڑپ جاتی تھی قید خانے سے جو بچی کی صدا آتی تھی اب مجھے کوئی سکینہ نہیں کہتا بابا اب مجھے کوئی سکینہ نہیں کہتا بابا قید کہے قیدی کہتا ہے کوئی یتیم بابا اب مجھے کوئی سکینہ نہیں کہتا بابا اب مجھے کوئی سکینہ اپنی مصیبتوں سے کیا کروں اپنے تماچوں کی شکایتوں سے سنتی ہوں داد لکھایا تھا تماچا بابا اب مجھے کوئی سکینہ شب شہادت بی بی سکینہ ہے زاداروں شہزادی کو ان کی پوتی کا پرسہ پیش کریں اب مجھے کوئی سکینہ نہیں کہتا بابا نیل رخساروں پہ بینائی بھی جس کی کم ہو نیل رخساروں پہ بینائی بھی جس کی کم ہو عمر ہو چار برس اور کمر میں خوں ہو آپ نے دیکھی ہے آپ نے دیکھی ہے کیا ایسی ضعیفہ بابا
اب مجھے کو بچی اپنے بابا سے کیا بیان کر رہی ہے دیکھیں بابا آپ تھے دور تم سارے ستم سہتی رہی آپ تھے دور تم سارے ستم سہتی رہی اور رو پڑی کوفے کے دربار میں میں سہ نہ سکی آپ کے سامنے جب آپ کے سامنے جب شمر نے مارا بابا اب مجھے کو تھے آنسو اس دم ہاتھ بھی میں نے لگایا نہیں دادی کی قسم دینا چاہا تھا مجھے لوگوں نے صدقہ بابا اب مجھے کو بابا سے کیا بیان کر رہی ہے دیکھیے گا اب مجھے کوئی سگینا نہیں کہتا بابا خون بشیر سے اندازہ کیا تھا میں نے آپ کا چہرہ تو پہچان تھا میں نے آپ پہچانو گے کیسے میرا چہرہ بابا اب مجھے کو چچا جان کا سر اس گھڑی ڈھونڈ رہی تھی میں چچا جان کا سر ارے کیسے بتلاؤں کہ کیا گزری تیری بیٹی پر اور مجھ کو ظالم کنیزی میں جو مانگا بابا اب مجھے کو ستم سہتی رہی رو پڑی کوفے کے دربار میں میں
کی آپ کے سامنے جب آپ کے سامنے جب شور نے مارا بابا اب مجھے کوئی سکینہ